دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو ایک زبردست ارننگ اپلیکیشن کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں جس کی مدد سے آپ گھر بیٹھے بہت اچھی انکم ویکلی ارن کر سکتے ہیں۔ جی ہاں دوستو بہت زبردست یہ اپلیکیشن ہے۔ سب سے پہلے میں آپ کو اس اپلیکیشن کا پروف دوں گا کہ واقعی یہ اپلیکیشن پیمنٹ کرتی ہے، اس کے بعد ہی میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کس طرح سے اس پہ ارننگ کر سکتے ہیں۔ لیکن دوستو ایک چیز آپ نے مائنڈ میں رکھنی ہے کہ اس ویڈیو کو آپ نے پورا دیکھنا ہے، کیونکہ کچھ ایسے اسٹیپس ہیں اس ویڈیو میں، اگر آپ ان کو فالو نہیں کرتے تو آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ سسپینڈ ہو سکتا ہے اور آپ ایک اچھی ارننگ کرنے والی اپلیکیشن سے محروم ہو سکتے ہیں۔ تو اس لیے ویڈیو کو آپ نے اینڈ تک دیکھنا ہے اور سمجھنا ہے کہ کس طرح سے اس پہ ورک کیا جا سکتا ہے اور کس طرح سے آپ کون سے سٹیپس لیں گے جس سے آپ کو ارننگ کرنے میں آسانی ہوگی۔ تو چلیے شروع کر لیتے ہیں اور آپ کو سب سے پہلے جو ہے اس ارننگ کے پروف دیتے ہیں کہ واقعی میں یہ اپلیکیشن پیمنٹ کر رہی ہے یا نہیں کر رہی، اس کے بعد ہی آپ کو بتائیں گے کہ اس پہ کس طرح سے کام کیا جا سکتا ہے۔ تو چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. جی دوستو جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ میں سب سے پہلے آپ کو ارننگ پروف دوں گا کہ واقعی میں یہ اپلیکیشن پیمنٹ کرتی ہے یا نہیں کرتی۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پہ میں آپ کو مختلف ٹرانزیکشنز دکھانے والا ہوں۔ یہاں پہ میں جن لوگوں کو پیمنٹ کی گئی ہے ان کے موبائل نمبر جو ہے وہ ہائڈ کر دوں گا کیونکہ پرائیویسی ہے۔ تو یہاں پہ دوستو میں آپ کو مختلف ٹرانزیکشنز دکھا سکتا ہوں۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں 300 روپیز کی پیمنٹ کی گئی ہے، 70 روپیز ہیں، یہاں پہ 100 روپیز ہیں، 100 روپیز، اس کے علاوہ 1500 روپے تک کی پیمنٹ کی گئی ہے آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں، 5000 روپے تک کی پیمنٹ یہاں پہ ہو چکی ہے اس اپلیکیشن کے تھرو، اور یہاں پہ دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں 290 روپے، اور اس طرح کی بہت سی جو ہے پیمنٹس یہاں سے کی جا چکی ہیں۔ یہاں پہ آپ کو میں ساری ٹرانزیکشنز تقریباً دکھا دیتا ہوں جو یہ ایک سے دو دن پہلے جو ہے یہ ٹرانزیکشن کی گئی ہیں اور ان لوگوں کو پیمنٹ کی گئی ہے۔ تو یہ اپلیکیشن بہت اچھے سے ورک کرتی ہے۔ بہت سے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ یار ارننگ اپلیکیشنز جو ہوتی ہیں یہ پیمنٹ نہیں کرتی، لیکن یہ اپلیکیشن 100% پیمنٹ کر رہی ہے، اور آج سے نہیں کر رہی دوستو، پچھلے ایک سال سے یہ پیمنٹ کر رہی ہے اور بہت اچھی ارننگ دے رہی ہے۔ تو اس لیے آپ کو یہ موقع گنوانا نہیں چاہیے، اس پہ ارننگ کرنی چاہیے۔ میں یہ تو نہیں کہتا کہ آپ اسے کو لاکھوں روپے ارن کر لیں گے، لیکن آپ بہت اچھی اور ہینڈسم انکم جو ہے وہ اسے ارن کر سکتے ہیں اور بہت آسانی سے کر سکتے ہیں۔ تو چلیے آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ کس طرح سے اس پہ ارننگ سٹارٹ کر سکتے ہیں اور کیسے آپ اس کا وڈرا لیں گے۔ تو چلیے دوستو سٹارٹ کرتے ہیں۔ دوستو جس اپلیکیشن کے بارے میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، یہ اپلیکیشن آپ کو پلے سٹور پہ بالکل بھی نہیں ملنے والی، اس لیے میں نے اس اپلیکیشن کا جو ڈاؤن لوڈ لنک ہے وہ اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے۔ اس کے علاوہ کامنٹس میں بھی آپ کو اس کا لنک مل جائے گا، آپ اس پہ کلک کر کے اس اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد انسٹال کر سکتے ہیں۔ کچھ اس طرح کے آئیکون کی اپلیکیشن آپ کو وہاں پہ مل جائے گی، پاک کیش۔ تو یہاں پہ دوستو آپ نے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے جب آپ کے پاس اس طرح کا سمپل سا انٹرفیس آ جائے گا آپ نے سائن اپ کے بٹن پہ کلک کر لینا ہے۔ جیسے آپ سائن اپ کے بٹن پہ کلک کریں گے یہاں پہ آپ کے پاس تین آپشنز آ رہے ہوں گے۔ یہاں ٹاپ پہ آپ نے دوستو دیکھنا ہے ایزی پیسہ موبائل نمبر، یہاں پہ آپ نے اپنا ایزی پیسہ موبائل نمبر دے دینا ہے۔ دوستو ایک بات یاد رہے کہ اگر آپ ایزی پیسہ پہ اپنے پیمنٹ ریسیو کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ اپنا ایزی پیسہ موبائل نمبر دینا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ایزی لوڈ حاصل کرنا چاہتے ہیں کسی دوسرے موبائل نیٹورک پہ تو یہاں پہ آپ کوئی بھی موبائل نمبر دے سکتے ہیں، لیکن یہ یاد رہے کہ آپ کو ایزی پیسہ میں ہی پیمنٹ ملنے والی ہے اس میں، اور اگر آپ ایزی لوڈ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو کسی بھی دوسرے نیٹورک کا نمبر دے سکتے ہیں۔ دوستو اس کے علاوہ آپ نے یہاں پہ کوئی بھی اپنا پاسورڈ لگا دینا ہے، جو بھی آپ پاسورڈ یہاں پہ لگانا چاہتے ہیں، میں 1 2 3 4 5 یہاں پہ لگا دیتا ہوں، اور نیچے آپ نے ریفرل کوڈ دے دینا ہے۔ اپنے کسی دوست کا ریفرل کوڈ آپ دے سکتے ہیں یا آپ ہمارا ریفرل کوڈ بھی یوز کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ میں کوئی بھی ایک ریفرل کوڈ دے دیتا ہوں۔ ریفرل کوڈ دوستو دینے کے بعد یہاں پہ ہم سائن اپ کے بٹن پہ کلک کر دیں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں ٹاپ پہ دوستو سب سے پہلے اپنے موبائل نمبر، اس کے بعد پاسورڈ، جو بھی آپ رکھنا چاہیں آپ رکھ سکتے ہیں، اور یہاں پہ اینڈ پہ آپ نے ریفرل کوڈ یہاں پہ انٹر کر کے سائن اپ کے بٹن پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ سائن اپ کے بٹن پہ کلک کریں گے تو یہ آپ کے پاس جو ہے لاگ ان کا آپشن آ جائے گا، یہاں پہ پاسورڈ آٹومیٹکلی آپ کا انٹر ہو جائے گا اور آپ نے لاگ ان کے بٹن پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے آپ لاگ ان کے بٹن پہ کلک کرتے ہیں دوستو یہاں پہ آپ کے پاس تین آپشنز آ جاتے ہیں، ڈیلی بونس، ارن فار کلکس اینڈ ارن فار شو۔ دوستو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے ان میں سے جو دو آپشنز ہیں ارن فار کلکس اینڈ ارن فار شو، آپ نے صرف اور صرف ان پہ کام کرنا ہے۔ ڈیلی بونس کے حوالے سے دوستو اس پہ ابھی کام ہو رہا ہے، تو ڈیلی بونس ابھی اس پہ شاید آپ کو نہ ملے، کیونکہ ڈیلی بونس کے حوالے سے جو بھی اس پہ ورک آؤٹ ہے وہ ہو رہا ہے، اور بہت جلدی وہ بھی اس میں شامل ہو جائے گا، جس میں آپ کو ڈیلی بیس پہ 30 سے 50 کوئنز جو ہیں وہ آٹومیٹکلی آپ کے اکاؤنٹس میں شفٹ کر دیے جائیں گے۔ ڈیلی آپ نے ون ٹائم چیک کرنا ہوگا، اس کے بارے میں نیکسٹ ویڈیو بنا دوں گا۔ ابھی آپ کو ڈیلی بونس پہ کام کرنے کی ضرورت بالکل بھی نہیں ہے۔ آپ نے سب سے پہلے دوستو کیا کرنا ہے، ارن فار کلکس کے بٹن پہ کلک کرنا ہے، اور یہاں پہ آپ نے ارننگ کرنی ہے، اس کے بعد آپ نے ارن فار شو پہ ارننگ کرنی ہے۔ دوستو یہاں پہ آپ نے بہت دھیان سے دیکھنا ہے، جیسے جیسے میں بتاؤں گا آپ نے وہی سٹیپس فالو کرنے ہیں، ادروائز آپ کی ارننگ جو ہے وہ ڈیڈکٹ ہو سکتی ہے یا آپ کا اکاؤنٹ بھی بلاک ہو سکتا ہے، تو اس لیے ان سٹیپس کو ضرور سے فالو کیجیے گا۔ دوستو جیسے ہی آپ ارن فار کلکس کے بٹن پہ کلک کریں گے تو یہاں پہ آپ کے پاس کچھ ایڈز جو ہے وہ آنا سٹارٹ ہو جائیں گے۔ یہاں پہ دوستو آپ ٹاسک ون پہ کلک کریں گے تو آپ کے پاس کچھ ایڈز آئیں گے، اگر آپ اس پہ کلک نہیں بھی کرتے تو ایک دو ایڈز آپ کے پاس آ جائیں گے، آپ نے ان میں سے کسی بھی ایک ایڈ پہ کلک کر دینا ہے۔ دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں میں یہاں پہ کلک کر دیتا ہوں
اور یہ 50 سیکنڈز کے لیے آپ کے سامنے ایک ایڈ اوپن ہو جائے گا. آپ نے اس کو فورسلی بیک نہیں کرنا. آٹو پے 50 سیکنڈز گزرنے کے بعد یہ ایڈ واپس چلا جائے گا اپلیکیشن پہ, اور وہاں پہ ایک ایڈ جو ہے وہ آپ کو مزید جو ہے نظر آ جائے گا, تو اس پہ بھی آپ نے کلک کر لینا ہے. وہ ایڈ بھی اوپن ہو جائے گا 50 سیکنڈز کے لیے. جیسے ہی 50 سیکنڈ کمپلیٹ ہوتے ہیں تو دوبارہ سے وہ آپ کو اپلیکیشن پہ لے کے چلا جائے گا, اور وہاں پہ جانے کے بعد آپ کو دوبارہ سے ایک تیسرا ایڈ نظر آئے گا, آپ نے اس پہ بھی کلک کر لینا ہے اور 50 سیکنڈ تک ویٹ کرنا ہے. 50 سیکنڈ گزرنے کے بعد دوبارہ سے وہ آپ کو اپلیکیشن پہ لے جائے گا, اور آپ نے اس کے بعد کسی ایڈ پہ کلک نہیں کرنا. فنش ٹاسک پہ کمپلیٹ کرنے کے بعد آپ نے ایڈ پوائنٹس ٹو والیٹ کے بٹن پہ کلک کر دینا. آپ دیکھ سکتے ہیں دوستو یہاں پہ دوبارہ سے ہمیں یہ سٹیج ٹو پہ جو ہے وہ ٹاسک ٹو پہ لے آیا ہے. 50 سیکنڈ کمپلیٹ ہونے کے بعد میں اس پہ کلک کر دیتا ہوں, اور 50 سیکنڈ تک ہم اس ایڈ کو دوبارہ سے واچ کریں گے, اور دوبارہ سے یہ ہمیں جو 50 سیکنڈ گزریں گے تو اپلیکیشن پہ واپس لے جائے گا. دوستو ایک بات یاد رکھیے گا کہ آپ نے ان ایڈز کو پراپرلی وزٹ کرنا ہے. اس طرح سے وزٹ کرنا ہے کسی ویب سائٹ ہو, جیسے ایک پراپر یوزر کوئی ویب سائٹ جا کے وزٹ کرتا ہے. آپ بے شک اس کو پراپرلی وزٹ کرتے رہیں, لیکن جیسے 50 سیکنڈ کمپلیٹ ہوں گے تو یہ اپلیکیشن آپ کو دوبارہ سے واپس جو ہے وہ لے آئے گی, اور آپ کے سامنے ایک تیسرا ایڈ شو ہو جائے گا. ہر مرتبہ آپ نے 3 جو ہے وہ ایڈز پہ کلک کرنا ہے, اور اس کے بعد فنش ٹاسک کے بٹن پہ کلک کرنے کے بعد ایڈ پوائنٹس ٹو والیٹ کے بٹن پہ کلک کرنا ہے, اور آپ کے پوائنٹس جو ہیں آپ کے والیٹ میں ایڈ ہو جائیں گے. تو دوستو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے 50 سیکنڈز ابھی کمپلیٹ ہونے والے ہیں دوسرے ٹاسک کے, تو یہ ہمیں لے جائے گا دوبارہ سے جو ہے وہ تیسرے ٹاسک کی طرف, اور تیسرا ایڈ ہمیں نظر آئے گا وہاں پہ, اور ہم وہاں پہ جب اس پہ کلک کریں گے تو ہمارے پاس اس طرح کا جو ایک پیج اوپن ہو جائے گا. آپ دیکھ سکتے ہیں ہم یہاں پہ 3rd ٹاسک پہ آ چکے ہیں, اور یہ تیسرا ایڈ بھی ہمارے سامنے آ چکا ہے. تو میں اس پہ کلک کر دیتا ہوں, اس کو بھی ہم 50 سیکنڈز تک وزٹ کریں گے. جیسے ہی ہم 50 سیکنڈز پہ کمپلیٹ کریں گے دوستو, تو اس کے بعد کیا ہوگا کہ یہاں پہ ہم واپس آ جائیں گے اپلیکیشن پہ, اور جب ہمارے 3 ایڈز یہ کمپلیٹ ہو جائیں گے اس کے بعد ہم نے کسی ایڈ پہ بھی کلک نہیں کرنا. جو بھی ایڈ ہمارے سامنے آئے گا ہم اس کو سکپ کر دیں گے. اس طرح سے اس کو کمپلیٹ کرنا ہے. اور ایک بات یاد رہے کہ اگر آپ اسے زیادہ ایڈز پہ کلک کریں گے یا آپ ان ایڈز پہ کلک نہیں کریں گے تو آپ کو پوائنٹس نہیں ملنے والے, اور اگر آپ اس جو طریقہ کار میں آپ کو بتا رہا ہوں اگر آپ اس کو فالو نہیں کرتے تو آپ کے پوائنٹس جو ہے وہ ڈیڈکٹ ہو جائیں گے, اور آپ کی ارننگ اس طرح سے نہیں ہوگی. لیکن اگر آپ ٹھیک طریقے سے کام کریں گے, جس طرح سے میں آپ کو بتا رہا ہوں, آپ اس طرح سے ورک کریں گے تو آپ کی ارننگ بہت اچھی ہونے والی ہے. اس ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھیے گا, اسکپ مت کیجیے گا, کیونکہ اس میں جو اسٹیپس ہیں وہ آپ کو ضرور سے فالو کرنے ہوں گے. ابھی جو ہمارا تیسرا جو ٹاسک ہے وہ کمپلیٹ ہونے والا ہے دوستو یہاں پہ, اور جیسے اس کے 50 سیکنڈز کمپلیٹ ہو چکے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ یہاں پہ آ گیا ہے کہ آپ نے کسی دوسرے ایڈ پہ کلک نہیں کرنا. تو ابھی میں کسی دوسرے ایڈ پہ کلک نہیں کروں گا, جب میں ان کو سکپ کر دیتا ہوں اور فنش ٹاسک کے بٹن پہ کلک کرنے کے بعد ایڈ پوائنٹس ٹو والیٹ کے بٹن پہ کلک کرتا ہوں. یہاں پہ دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 10 پوائنٹس جو ہیں وہ میرے اکاؤنٹ میں شفٹ ہو چکے ہیں. ابھی میں نے یہاں پہ مزید کسی ایڈ پہ کلک نہیں کرنا, دوبارہ سے میں ارن پر کلک پہ جاؤں گا, اور اسی طرح سے 3 ایڈز پہ کلک کرتے ہوئے اپنا ٹاسک کمپلیٹ کروں گا, اور ایڈ پوائنٹس ٹو والیٹ کے بٹن پہ کلک کرتے ہوئے وہاں پہ میں اپنے پوائنٹس جو ہے ایڈ کر لوں گا. تو اس طرح سے آپ نے دوستو ارن فار کلک پہ کام کرنا ہے. جب آپ دیکھتے ہیں کہ ارن فار کلک پہ کوئی ایڈز نہیں آ رہے, کیونکہ یہ گوگل کی طرف سے ایڈز آنے ہوتے ہیں یہاں پہ, اگر یہاں پہ ایڈز آنا بند ہو جاتے ہیں تو آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے یہاں پہ ارن فار شو پہ آ جانا ہے. دوستو ارن فار شو پہ جب آپ آئیں گے یہاں پہ بھی آپ کو مختلف ایڈز نظر آئیں گے, لیکن یہاں پہ کام کرنے کا طریقہ تھوڑا سا مختلف ہے. یہاں پہ آپ نے کسی بھی ایڈ پہ بالکل کلک نہیں کرنا. جی ہاں دوستو, کسی ایڈ پہ کلک نہیں کرنا. ارن فار شو کی میں بات کر رہا ہوں, میں دوبارہ سے آپ کو بتا دوں, آپ نے یہاں پہ کسی ایڈ پہ کلک نہیں کرنا. یہ آپ کراس کا بٹن آپ دیکھ رہے ہوں گے نوکر پہ, یہاں پہ آپ نے اس کو جو ہے کلک کرتے جانا ہے, اور جتنے بھی ایڈز آئیں گے ان کو آپ نے سکپ کر دینا ہے سمپلی. دوستو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جیسے میں ان کو سکپ کر رہا ہوں, میں نے دوبارہ سے ٹاسک پہ کلک کیا اور یہاں پہ میرے پاس پھر سے ایڈز آنا سٹارٹ ہو گئے ہیں. تو میں ان ایڈز کو جو ہے وہ یہاں کراس کے بٹن پہ کلک کر کے سکپ کرتا جاؤں گا. جب میں ان ایڈز کو 3 مرتبہ سکپ کر لوں گا تو یہاں پہ میرے پاس فنش ٹاسک کا بٹن آ جائے گا, اور اس فنش ٹاسک کے بٹن پہ کلک کرتے ہوئے میں ایڈ پوائنٹس ٹو والیٹ کے بٹن پہ کلک کر کے ان پوائنٹس کو اپنے اکاؤنٹ میں جو ہے وہ ایڈ کر لوں گا. تو ارن فار شو پہ دوستو آپ نے اس طرح سے کام کرنا ہے. میں دوبارہ سے بتا دوں دوستو, ارن فار کلک کا جو آپشن ہے وہاں پہ آپ نے ایڈز پہ کلک کرنا ہے. 3 ایڈز پہ آپ کے 3 ٹاسک کمپلیٹ ہوں گے تو آپ کے 10 پوائنٹس ایڈ ہو جائیں گے آپ کے اکاؤنٹ میں. اور ارن فار شو پہ دوستو آپ نے کسی بھی ایڈ پہ کلک نہیں کرنا, جسٹ آپ نے جو ہے ان ایڈز کو سکپ کرتے جانا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں جیسے میں کراس کے بٹن پہ کلک کرتے ہوئے جو ہے ان کو سکپ کر رہا ہوں. آپ نے سمپل ٹاسک کے بٹن پہ کلک کرنا ہے, جو ایڈ آپ کے سامنے آ جائے گا آپ نے اس کو سکپ کرتے جانا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میں ان کو سکپ کر رہا ہوں. ابھی ٹاسک ٹو پہ میں کلک کروں گا, یہاں پہ آپ نے کسی بھی ایڈ پہ کلک نہیں کرنا. دوستو بہت زبردست یہ اپلیکیشن ہے, تو آپ نے اس طرح سے اس پہ ورک کرتے رہنا ہے. اور جتنے بھی پوائنٹس آپ کے بنیں گے, یہاں پہ پے آؤٹ کا آپ کو ایک آپشن نظر آ رہا ہوگا, یہاں پہ آپ کلک کریں گے تو یہاں پہ پوائنٹس جو ہے وہ یہاں پہ آپ کے شو ہو جانے ہیں. اس کے علاوہ دوستو آپ اپلیکیشن کو وزٹ کر رہے ہوں گے, جو بھی ایڈز آپ کے سامنے آئیں گے آپ نے ان کو سکپ کرتے جانا ہے. تو اب بات کرتے ہیں دوستو
مزید اس کے بارے میں اگر آپ کو سمجھ نہیں آتی تو آپ یہاں پہ ہاؤ ٹو ارن کا بٹن آپ کو نظر آ رہا ہے, اس پہ آپ نے کلک کر دینا ہے اور یہاں پہ آپ کو ساری ڈیٹیلز اس اپلیکیشن کے حوالے سے مل جاتی ہیں. یہاں پہ دوستوں میں اس کو سکپ کر دیتا ہوں, میرے پاس جو ایڈز آ رہے ہیں ان سے آپ نے تنگ نہیں ہونا کیونکہ انہیں ایڈز کی وجہ سے ہی اس اپلیکیشن پہ ارننگ ہو رہی ہوتی ہے. دوستو اگر پیمنٹ کی بات کریں تو یہاں پہ آپ کو 1500 پوائنٹس پہ 50 روپیز مل رہے ہیں, 3000 پوائنٹس پہ 100 روپیز, 4000 پہ 200 روپیز اور 5000 پوائنٹس پہ آپ کو 300 روپیز جو ہے وہ مل رہے ہیں. تو جیسے ہی آپ کے پوائنٹس کمپلیٹ ہوتے ہیں دوستوں تو آپ نے کیا کرنا ہے, یہاں پے آؤٹ پہ جانا ہے اور یہاں پہ آپ نے وہ پوائنٹس جو ہے وہ ایڈ کر دینے ہیں. کم سے کم آپ 3000 پوائنٹس جو ہے ان کا ودرا لگا سکتے ہیں اور اس کی پیمنٹ بھی آپ کو فوراً سے مل جائے گی. دوستوں بہت زبردست یہ اپلیکیشن ہے. اس حوالے سے اگر آپ کو کوئی پرابلم ہو, اگر آپ کو پیمنٹ کے حوالے سے کوئی ایشوز ہوں تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. یا آپ کانٹیکٹ اس کے بٹن پہ جب آپ کلک کرتے ہیں, کانٹیکٹ اس کے بٹن, یہاں پہ آپ کو ایک واٹس ایپ نمبر مل جاتا ہے 03478286654. تو آپ اس پہ واٹس ایپ کر سکتے ہیں یا میسج کر سکتے ہیں کہ آپ کو پیمنٹ کے حوالے سے جو بھی ایشوز ہیں تو آپ وہاں پہ جو ہے بات کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ دوستو آپ انوائٹ کر کے اپنے دوستوں کو بھی یہاں پہ لا سکتے ہیں. اگر آپ 100 ریفرلز بناتے ہیں تو آپ کو 1000 روپے کا فری ایزی پیسہ بیلنس جو ہے وہ دے دیا جاتا ہے. یہاں یور ریفرل لنک پہ آپ نے کلک کر لینا ہے اور اپنے دوستوں کو اس پہ ریفر جو ہے وہ آپ نے کر لینا ہے. سپورٹ کے حوالے سے بھی یہاں پہ آپ کو جو ڈیٹیلز ہیں وہ دے دی جاتی ہیں کہ کس طرح سے اس اپلیکیشن پہ کام کرنا ہے, تو یہاں پہ بھی آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. دوستو بونس کے حوالے سے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ بونس بھی آپ کو اس میں بہت جلدی مل جائے گا, بہت جلدی جو ہے بونس کا آپشن بھی اس میں ایڈ ہونے والا ہے, تو آپ اس پہ بھی کلک کر کے اس کو یوز کر سکتے ہیں. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور اس اپلیکیشن کو اچھے سے یوز کیجیے, اس اپلیکیشن پہ ورک کیجیے, انشاءاللہ آپ کو اس میں بہت اچھی ارننگ ہونے والی ہے. آج کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے خدا حافظ. سبسکرائب ٹو آور چینل بائی کلکنگ دی سبسکرائب بٹن, کلک دی بیل بٹن اینڈ انجوائے دی لیٹسٹ اپلوڈز فرام آور چینل.